अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या हाल चाल है? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? ठीक है, शुक्र। अच्छा जनाब, शुरू करते हैं। मैं डिसाइड नहीं कर पा रही थी हुरूफ पढ़ो या ये पढ़ो, तो फिर मैंने कहा इसी को पढ़ते हैं थोड़ा। अच्छा, तो हमने कहाँ तक किया था? क्वेश्चन आंसर कर लिए थे ना, और यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। आए कौन पढ़ेंगे? शाइस्ता पढ़ेंगे? अस्सलाम वालेकुम मैम, नहीं आपकी आवाज उस्ताज़ा, मैंने तो बहुत दिनों से नहीं पिछली क्लासेस सुनी, तो कोई मुझे कुछ कोई समझ बात में नहीं, नहीं कुछ आई। भी नहीं है ना, अरबी है ना, क्या है। फौजी, आपका क्या हाल है? ठीक है आप? जी। अस्सलाम वालेकुम जी, ठीक ठाक, आप कैसी हैं? तबीयत ठीक है आपकी? जी अब बेहतर है, मैंने अल्लाह कितनी का बार शुक्र। का मैसेज करती हूँ, पूछती हूँ, फिर टाइम ही नहीं मिलता। अपने इतने बस वो बहुत ही स्वेयर एलर्जी हुई थी, पाकिस्तान के तो मसले, समझ ही इधर नहीं के आया मसले, एकदम से। हर तरफ के मसले होते हैं ना। हम्म, अच्छा जनाब, तो ठीक है इंशाल्लाह। तो यहाँ से कर लेते हैं ये वाला ना, जी क्वेश्चन मैं पढ़े। पढ़ूं? फौजी पढ़े, जी। कौन पढ़ेगा? तामल तामल अमसलता अमसलतल आतियता लिल जब यहाँ पे मबनी। सुकून आ जाए ना, ठीक है, तो हम समझ लें यहाँ जेर आएगी अभी। सही है, तामल अमसलतल आतियता फिर लिल उसको जरूर फेलिल जेर से मबनी मिलाएं जब पिछले वाले पे जेर आ जाए। लिल मजहूली व अय्यन नाइबल फाइली फी कुल्ली वाहिदिन मिनहा। Identify the naibul file in each of the following sentences. तो ये तो बहुत ही आसान है। नाइबुल फाइल जी आपने ढूंढना है। नाइबुल फाइल जी क्या होता है? जो भी मरफू इसम आएगा, लेकिन शर्त ये है पता कि उससे पहले मजहूल फेल हो। दिल में झूला है जी। फिर मजहूल के बाद जो भी मरफू इसम आएगा ना, उसको वो फाइल नाइबुल नहीं कहेंगे, उसको नायब फाइल कहेंगे। जी ठीक है, अगर इसम जाहिर है तो वो ज़ाहिर मरफू नजर आ जाएगा, लेकिन अगर जमीर है तो वो आपको निकालनी पड़ेगी खुद, और उसको भी जी। आप क्या कहेंगे? ये भी नायब फाइल है। जमीर कहाँ से निकालेंगे? आ, फेल में से। फेल में से, या तो हिडन होगी या साथ लगी होगी, जी है ना। या तो जी साथ लगी होगी या हिडन होगी। तो ये जी। आपका बुनी, या ये क्या है बुनियल आपका? तो ये नायब बुनियल फाइल हो गया। चलिए। ये फेल मजहूल फेल माजी मजहूल है। हम्म, बुनियल इस्लामु ये हो गया नाइबुल फाइल। अला खम्स अला खम्सिन हम्म, है, सी है। हम्म। अला 5 चीजों खम्स पर है ना। जी। बुनियाद, बुनियाद इस्लाम बुनियाद, की बुनियाद। हाँ, रखी जी गई है, पांच रखी गई है। इस्लाम की बुनियाद की रखी गई बुनियाद है। पांच चीजों बुनिया पे रखी गई रखी है। गई है, इस्लाम की बुनियाद अला खमसिन 5 चीजों पर। ठीक है। तो शहादती अन ला इलाहा इल्लल्लाहु व अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाहि व अकाम सलाती व इता ज़काती वल हज्जी व सौम रमजाना। गवाही इकाम देना। सलाती, इकाम सलाती। अब ये गवाही इकाम के लिए सलाती क्या बन रहा है? अकाम सलाती ये मरकब इजाफी। मरकब इजाफी। इता ज़काती वो भी यही बन रहा है, क्योंकि ये जी मस्दर है ना। जी। इकामतुन, है ना। अब हम्म, गोलता हटा दी जब उसको फाइल बनाना था, है ना, जब उसको मुजाफ जी बनाना था। जी। इकामतुन होता है ना मस्दर। हम्म, तो मैंने आपको बताया था कि जब भी अजूफ होता है वावी, तो फिर उसमें क्या होता है कि उसके जो बाबे फाल का जो मस्तर होता है उस पर गोलता आ जाती है। तो इसका रूट वर्ड होता है काफ वो मीम। फिर उससे आपका अकवामा युकविमु बनता है, और इकामतुन मस्तर बनता है, या इकामतन, जो मर्जी बनाए, गोल ता के साथ आएगा। तो फिर जब उसको मुजाफ बनाया तो जरा गोलता हटा देंगे, उससे इकामत इकामिस सलाती बन जाएगी। उसके बाद ईता इस ज़काती हो गया। इसका जी। रूट वर्ड क्या होता है ईता का? हमजा। हमजा याता। हाँ हमजा याता। हम्म, हमजा या था, हमजा ता या, हमजा ता या होता है। हमजा था ये।
या आखिर में आती है ना, नाकिस है ना, ये कौन सा बाब बन रहा है, इता इन, उसमें आप आता बन जाते हैं ना आखिर में, फिर एक हमजा और ऐड होता है बाब फाल में, ये बाब फाल का मस्दर है ना, उसमें जब आपका एक हमजा और ऐड होता है तो ये डबल हो जाता है, तो ये आता बन जाता है ना, जी। आता युक्ति, ठीक है। और फिर ये क्या बन जाता है आपका, याती बनता है, बीच में हमजा भी आता है लेकिन उसको गिरा दिए जाते हैं ना, तो मुश्किल होती है वो, फिर उसको हम अमर में वापस ले आते हैं, तो जब अमर बनाते हैं तो वो ईती बन जाता है, फिर ये तो अभी थोड़ा आपके लिए मुश्किल है, लेकिन मैंने इसका माजी मुजारे बता दिया, रूट वर्ड हमजा ता या, ठीक है, हमजा ता या रूट वर्ड से इतान मस्दर है, फिर मुजाफ बन गया, तो उसका जेर क्यों आया है, क्योंकि इसके नीचे भी जेर आ रहा है ना, इसके नीचे भी जेर आया है, इसका तफ इस पे पड़ रहा है, तो दोनों का नीचे से कसरा आ रहा है, और इसका अतफ जो है इस पे पड़ रहा है, तो इसके नीचे जेर है तो इसके नीचे, वल हज्जी, और हज, और वसौमी रमदान, तो रमजान सौमी के, क्या है, रोजे रखना, इसका रमजान के। सौम भी मस्दर ही है ना, सियाम भी मस्दर होता है, तो ये सौम ये भी मुदाफ है, और ये मुदाफ इलैह जेर के साथ नहीं आ रहा, जबर के साथ आ रहा है, शहादती, शहादती अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, ठीक है ना, शहादती जेर क्यों आई है, सोचने वाली बात है ना, तो ये जिस दिन पता चल गया ना आपको, तो फिर आपको ग्रामर आपकी पक्की होगी। व अन्ना मोहम्मदन, मोहम्मदन इस अन्ना की वजह से उसका इस्म बन रहा है, और ये उसकी खबर बन रही है, तो ये अन्ना होता है, ये दरमियान में आता है ना, तो अन्ना क्या करता है, अन्ना जुमले को जुमला नहीं रहने देता, इन्ना जो होता है वो जुमले को जुमला रहने देता है, अन्ना जो है जुमले को मस्तर में चेंज कर देता है, वन वर्ड में चेंज कर देता है, और फिर वो क्या होता है, वो जो है वो मस्तर बन के फिर वो जुमले में कुछ बन रहा होता है। अच्छा अगला पढ़े, इसमें देखिए कहाँ है मजहूल, नंबर 2, कुतिला अलीयुन रदियल्लाहु अन्हु बिल कूफती। कुतिला फिल माजी मजहूल है, अलीयुन नाइब फाइल होगा, और बिल कूफती मुतल्लिक फेल। आवाज आ रही है मेरी आपको? इसमें अली युन जो है नाइब फाइल है ना, रजी जी अल्लाह अन्हु, इसको जुमला मोतरिजा कह देते हैं, इसको ब्रैकेट में कर दें, इसका जुमले में कोई वो नहीं होता, पार्ट नहीं होता, बस ये एक एक्स्ट्रा होता है, जुमला मोतरिजा कहलाता है, और ये क्या बनेगा, मुतालिक बन जाएगा, ये नाइब जी फाइल बन जाएगा, ये फेल जी। बन, बस यही हाँ, ख्याल रखना है कि कभी फाइल नहीं कहना इसको, ठीक है, जी जब आप देखेंगे मजहूल फेल आ रहा है तो फिर आप उसको फाइल नहीं कहेंगे, नाइब फाइल कहेंगे। नाइब फाइल के लिए। चलिए आगे, वुजिदा हादल कलम, लतुफ्तहुल मकतबतु यौमल जुमाती। इसमें अल मकतब नाइबुल फाइल होगा। वजिदा हाजल कलमु तहतल मकतबी, इसमें हाजल कलमु हाजा जो है ये नाइबुल फाइल होगा, और अल कलमु इसका बदल होगा। बदल होगा, ठीक है। अ, फिर तख्ता उ यदु सारिकी, तख्ता उ मुजारे मजहूल, और यदु नाइबुल फाइल। हम्म। ला तो अच्छा अब यहाँ पे यदु, यदु सारे की, तो यहाँ पे आपका क्यों आया ये तुक्ताऊ, तुक्ताऊ मीनिंग क्या करेंगी, काटा काटे, जाता है। काटे जाते हैं, काटा जाता है, यद, अब यदुन जो है ना ये आपका मोनस है, इसलिए ये मोनस पे लाया है, क्योंकि ये जी पैर में होते हैं ना, तो इसलिए मोनस जी है, ठीक है, तो ये सारा प्रीवियस नॉलेज अपने जहनों में रखें। अब फेल मोनस क्यों आया है, क्योंकि ये क्या है, बाजार तो नहीं लग रहा ना कि ये मुअन्नस है, लेकिन यदानी जी होता है ना, दो जी। होते हैं ना, यानी दो। जो बॉडी के पार्ट्स दो होते हैं वो मुअन्नस होते हैं, तो जब वो फाइल में से कोई फाइल बनेगा तो वो मुअन्नस होगा, तो साथ फेल भी मुअन्नस आएगा,
ٹھیک ہے، کاٹے جاتا. وجدہ حاضل قلم تحت المکتب، پایا گیا یہ پین، پایا گیا یہ پین، تو یہاں سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ نائب فائل ہے. اور تحت المکتبی، ٹیبل کے نیچے، تو یہ کیا بن جائے گا؟ مفعول فیہ. لا تفتح المکتبۃ، نہیں کھولے جاتے کھولا جاتا لائبریری، لائبریری کو. لائبریری کو. جی اب دیکھیں ترجمہ کو میں کر رہے ہیں، جی حرکت لگی ہوئی ہے، اس کا جس پہ ضمہ آتا ہے اس کا ترجمہ تو ہم نے میں کرتے ہیں نا، جی. لیکن یہاں پہ کو کیونکہ اصل میں یہ مفعول ہے، ٹھیک ہے، تو کو میں ترجمہ آ رہا ہے. کو میں نہ بھی آئے تب بھی دیکھیں یہاں یہ مفعول ہی بن رہا ہے نا، اصل میں تو مفعول ہی پایا گیا ہے. وجدہ، پایا گیا قلم، قلم پایا گیا، تو جو پانے والا ہے جس نے ڈھونڈا ہے یا اس کا تو ذکر ہی نہیں ہے، تو ظاہر ہے یہ آپ کا مفعول ہی ہے نا پھر اصل میں. جی قلم کو پایا گیا ہے نا، قلم کو، جی. اس قلم کو. پھر اسی طرح یہاں قتل، شہید کیے گئے، علی رضی جی. اللہ تعالی، بالکوفتی، کوفہ میں. اچھا، اس کے بعد آپ کا لا یسمع، لا یسمع الاذان فی بیتنا. نائب تو فاعل اس میں یسمع مضارع مجہول اور ہوگا. الاذان نائب الفاعل. بالکل نہیں سنائی دیتی، ٹھیک ہے. الاذان، اذان، فی بیتنا، ہمارے گھر میں. ترجمہ تھوڑا سا خیال رکھنا ہے. آگے یجب ان یجب، یجب ان یکتب ان یکتب العنوان بخط واضح. یجب، یجب فعل مضارع مجہول ہے، اور مضارع مجہول ہے یجب. نہیں نہیں، یجب. یجب ہے نا، اس میں کون سی مجہول کی علامات کیا ہوتی ہیں؟ یہاں پر پیش آنی چاہیے نا. ہاں وہ نہیں. اور اگر مضارع ہو تو یہاں پہ اس لاسٹ لیٹر سے پہلے زبر بھی آنا چاہیے نا. ہاں صحیح. تو یجب ضروری یجب ہے کہ لکھا جائے، ان یکتبہ لکھا جائے، العنوان، یہ ہے ایڈریس. آپ کا فعل مجہول، یہ معروف ہے، اچھا ٹھیک ہے. ٹھیک. اور یہ والا مجہول ہے. ان یکتبہ لکھا جائے، العنوان ایڈریس، بخط واضح، واضح واضح رائٹنگ میں. یجب ان یکتبہ. تو یہ آپ کا مجہول فعل ہے، تو اس کا نائب فاعل پھر یہ ہو گیا، جی صحیح ہے. العنوان. اور یہ پورا کیا بن جائے گا؟ یجب بن کے یہ مصدر بن جاتا ہے نا ان کے ساتھ فعل جی مضارع. تو یہ پھر اس کا کیا بن جائے گا؟ یجب کا فاعل بنے گا، نائب فاعل بنے گا، کیا بنے گا؟ فائل. فاعل بنے گا نا، کیونکہ اس کا نائب فاعل تو جی ہو ہی نہیں سکتا، تو فاعل بنے گا. صحیح ہے، کیونکہ یہ فعل آپ کا جو ہے وجبہ یجب سیدھا سیدھا فعل ہے، اس میں کوئی مجہول والی بات نہیں ہے. تو یہ ہو گیا بخط واضح، تو وہ آپ کا متعلق بن جائے گا. آگے کبی دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم وهو ابن ثلاث وستین سناتن. سنتن، 2 دن نہیں پڑھی ابھی تو زبان ہی نہیں چل رہی. کبیدہ، قبض کی کبیدہ گئی، قبض قبض کی کی گیا گئی یا نبی صلی اللہ علیہ وفات وسلم. پائی. ہاں، وفات پائی، کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی نے، صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ مجھے میم نہیں سمجھ آ رہا تھا. وہو وابنو اس سال میں کہ، اس سال میں کہ، وہو یعنی وابنو. جب ہم تو ہم لوگ بھی کبھی کبھی نا پیٹے میں بولتے ہیں، ہے نا، فلاں جی سال ہے نا، پیٹے میں. پرانے لوگ اسی طرح بات کرتے تھے نا. تو یہاں ابن کا لفظ آیا بیٹے میں، جی یعنی یہ جو اب اس آگے آ رہا ہے نا سال، یہ تو ایج ہے نا. جی ہاں، ایج ہے. چلا. بہو نہیں ابن نہیں، کتنے سال سلاسن. میں، یعنی 63 ایئرس میں. ہاں صحیح تو ہے نا. وہو تو وابنو اس کا وہ مجھے ہاں، نہیں، وہ تھوڑا سا ابن، کنفیوز ہو. اور اس حال میں کہ وہ بیٹے تھے، یعنی ان کی عمر جو تھی نا وہ اتنی تھی. صحیح ہے نا. ابن کا مطلب یہ بیٹا ہوتا ہے نا. محاورتن ہے یعنی. محاورتن ایک طرح سے بولا جاتا ہے کہ وہ 63 ایئرز میں فوت ہوئے تھے. ستینی جی سنتن جو ہے یہ آپ کا عدد ہے، یہ معدود ہے، جی ٹھیک ہے، یہ جی معدود ہے. تو یہ تو نمبر ہو گیا نا. اور جی نمبر جو ہے یہاں پہ ابنو کا کیا بن رہا ہے؟ ابنو پیچھے والے کا ہمیشہ کیا بنتا ہے؟
اس کی صفت بنتا ہے اور آگے والے کا ہمیشہ مضاف بنتا ہے، تو یہ پورا آپ کا مضاف الیہ بن جائے گا ابن کا. ٹھیک ہے، یہ بات نوٹ کر لیں پکی نا کہ ابن کے پیچھے جو ہوتا ہے وہ ابن اس کی وہ موصوف ہوتا ہے، یعنی ہوا موصوف ہے. ٹھیک ہے، ابن صفت ہے، اس کو جاننا بہت ضروری ہے. اور ابن کے بعد والا جو آتا ہے چاہے کچھ بھی ہو، چاہے ون ورڈ ہو، جملہ ہو، کچھ بھی ہو، یا پھر اس طرح سے ہو تو گنتی ہو، مرکبی بن رہا ہے نا، یہ بھی عدد اور معدود، تو یہ اس کا مضاف الیہ بن جائے گا. ابن کے بارے میں یہی بات ہے. ٹھیک ہے، جی. تو اس کا حمزہ جو ہے نا وہ وصلی ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے اسم کا حمزہ بھی وصلی ہوتا ہے اور ابن کا حمزہ بھی وصلی ہوتا ہے. جیسے ہی لکھتے ہیں نا مڈل میں آتے ہیں نا تو ان کا گر جاتا ہے. اب یہ مڈل میں آیا نا تو ابن کا جی. حمزہ گر گیا. اسی طرح اسم بھی درمیان میں گر جاتا ہے، لیکن اگر جملے کے شروع میں آئے تو پھر لکھا جاتا ہے نا، اسمی جی. اسمی. تو وہ اسمی جب کریں گے تو وہ اسمی میں آپ کا حمزہ پھر لکھا جائے گا، درمیان میں آئے گا تو نہیں لکھا جائے گا. اچھا، اس کے بعد کیا ہے؟ تعامل ما یلی. ہم، examine the following. ہم، جلس الطالب. هنا الطالب فاعل. الفاعل يتقدمه فعل مبني للمعلوم. ہم. جلس اس میں جلس طالب جو ہے فعل ہے اور فائل ہے، فاعل اسم نا ظاہر ہے. طالب جی. فائل ہے، ہنا. الفائل جی. یتقدمہ فعل، فعل یہ فعل مبنی معروف میں، للمعلوم. ہاں فعل معروف میں فاعل ہوتا ہے، ہاں، یعنی اس یہ بتایا اچھا. گیا. تو سمپل سی بات یہ ہے کہ جو فعل معروف ہوتا ہے اس میں جو مرفوع اسم آتا ہے وہ فاعل ہوتا ہے. کانسیپٹ سمجھنا ہے نا. پھر جی. سئل الطالب میں یہ جو آئے گا ہنا الطالب نائب فاعل نائب ہے، یہ الفاعل نائب، ہوگا کیونکہ فعل کیونکہ یہ فعل مجہول ہے، مجہول ہے. اس کا فاعل ہوتا ہی نہیں ہے تو یہ نائب فاعل ہو گیا. اب اس کا جی. بھی یہی مطلب ہے، نائب الفاعل یتقدمہ فعل مبنی للمجہول، مقدم کیا جاتا ہے اس سے. یتقدمہ فعل مبنی للمجہول، اس سے پہلے کیا آتا ہے، مقدم کیا ہوتا ہے، وہ فعل مجہول ہوتا ہے. اس کو پڑھیے. لاحظ ان الفعل الماضي المبني للمجهول يكسر ما قبل آخره. لاحظ یاد رکھیں کہ فعل ماضی میں مبنی مجہول یکسر ٹوٹ جاتا ہے، ما قبل آخری آخر سے پہلے، یعنی آخر کے بعد جو سیکنڈ لاسٹ لیٹر ہے اس کی حرکت چینج ہوتی ہے. وَيُضَمُّ كُلُّ مُتَحَرِّكٍ قَبْلَهُ، اور اس کے بعد دمہ دیا جاتا ہے باقی ہر متحرک کو قبلہ اس سے متحرک. پہلے جو ہوتا ہے. ہاں ٹھیک ہے، اب یہ وہی ٹھیک ہے، تعریف ہے نا جو آپ لوگوں نے ابھی وہی ٹیسٹ میں بھی لکھی ہے. ڈیفینیشن ہے. جی. ہاں، کیا ڈیفینیشن ذرا بتائیے مجہول بنانے کی. مضارع مجہول بنانا ہے تو کیا ہے، ماضی، یہ ماضی کا بتایا جا رہا ہے نا. جی. تو ماضی مجہول کے لیے آخری لفظ کی حرکت جو ہے اس کو چھیڑا نہیں جائے گا، اور سیکنڈ لاسٹ جو ہے اس کو زیر دی جائے گی، اور جتنے متحرک ہے انہیں دمہ دیا جائے گا. اور مضارع مجہول میں آخری حرف کی حرکت کو چھیڑا نہیں جائے گا، سیکنڈ لاسٹ کو زبر دی جائے گی، اور علامت مضارع کو دمہ دیا جائے گا، باقی سب پہ یہ تو سکون آئے بہت گا. بہت دفعہ پڑھ چکے ہیں نا ہم لوگ، جی. تو یہ چیزیں تو اب آپ ٹیسٹ میں بھی کر چکے ہیں. ہاں تو جی. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کو سمجھ نہ آئی اور آپ نے ٹیسٹ میں لکھا جی. ہو، تو سمجھ کے لکھیں جو کچھ بھی ہے نا. جی. اگر نہیں آئی تو یہاں کر لیں. جیسے آپ دیکھیں یہاں پر ہے نا، یہ کتب ہے، ہم نے مجہول جی. بنانا ہے، تو اس کو تو آپ نے چھیڑنا ہی نہیں ہے کیونکہ یہ تو ماضی کی نشانی ہے. ٹھیک ہے، جی. اس سے پہلے والے کو آپ نے کیا کرنا ہے، زیر دینی ہے. زیر دینی ہے. جتنے بھی متحرک ہیں ان کو آپ زیر دیں گے نا. نہیں، سیکنڈ لاسٹ کو دیں گے نا زیر صرف. ہاں، سیکنڈ لیس کو زیر دیں گے اور باقی وہ کیا کریں جی. گے، باقی وہ پیش دیں گے. دمہ سب دے. جتنے بھی جی. ان کو متحرک ہوں گے ان کو پیش دیں گے. تو اب متحرک تو ہمارے پاس ایک ہی ہے. جی. ٹھیک ہے، تو یہ بڑے سے بڑے فعل پہ بھی یہی فارمولہ اپنائی ہوگا، ماضی میں اور مضارع میں بھی یہی اپنائی ہوگا. یہ ماشاءاللہ آپ ٹھیک. لوگوں نے ٹیسٹ میں کیا اور سبھی نے صحیح لکھا ہے. چلیں آگے. جی. ابن الافعال الاتیۃ ابن للمجهول. الافعال الاتیۃ للمجهول. Change the following verbs to passive voice
مبنی للمجهول مبنی للمعلوم ضرب تو یہ ہو جائے گا ضربا. یہ فعل معروف ہے نا، اس کو عربی میں جی مبنی المبنی یوں، کیونکہ ماضی مبنی ہوتا ہے نا، تو اس جی کو المبنی للمعلوم یعنی معروف فعل ہے یہ. اور یہ والا المبنی للمجہول یعنی یہ سارے جی مجہول ہوں گے، اور پھر اسی جی طرح یہ بھی ہوں گے. تو یہ جی دربہ ہے تو اس کا مجہول کیا بنے گا؟ یہ تو آپ کو سب آتا ہے، یہ مجھے میرے خیال ہاں میں جی. ذرانی کی ضرورت نہیں ہے. ضربا ضربا ہوں سمیا سم سمیا سومیا، زب پہلے سے زیر لگے تو چینج نہیں کرنی، ٹھیک ہے. جی زبیحہ، ذبح ذبیحہ بنیا، بنیا آج ہم نے پڑھ لیا. حافظہ بنا کا کیا سے کریں گے؟ بنیا حافظہ میں حفظہ. فضا زیر لگی ہوئی تو رہنے دیں، اور اگر نہیں لگی ہوئی تو لگا لیں. اخذا، جی اخذا. اخذہ اچھا غسلا غسلا. اس کا وزن جو ہے نا فعلا ہے. یہ وزن آپ نے معروف کے لیے یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے. جی لیکن اگر مجھول آپ کا. کا فعل ناقص آ جاتا ہے تو پھر یہ وزن نہیں رہے گا ماضی کا، مجہول کا. اگر فعل ناقص ہے، جیسے قوالا سے کیا بنتا ہے؟ کوبیلا بنتا ہے نا. جی اب کوبیلا تو آپ نے کہیں نہیں پڑھا، آپ نے تو کیلا پڑھا ہے نا. جی کوبیلا تو کہیں نہیں پڑھا نا. نہیں تو وہ پھر قیلا ہے، تو پھر اس کا وزن آپ یاد رکھ لیں کہ جو ماضی ہوگا وہ وزن ہوگا اس کا فیلا. جو بھی ہوگا نا اس کو آپ فیلا کے وزن پہ بنائیں گے. جب آپ کا کون سا فعل آئے گا؟ فعل ناقص. ہاں، فعل ناقص جب بھی آئے گا اس میں اجوف آئے تو پھر وہی ہوتا ہے. جیسے آپ دیکھیں نا، اجوف ہے نا کاف و لام، تو جی جو اجوف ہوتا ہے اس کا وزن جو ہوتا ہے فیلا بن جاتا ہے، ٹھیک ہے. باقیوں کی ضرورت نہیں ہے، اجوف کو آپ نے فیلا کے وزن پہ لانا ہے. چاہے وہ اجوف یائی ہے، چاہے وہ اجوف واوی ہے، اس کو آپ نے فیلا کے وزن پہ بنا لینا سیدھا سیدھا. اچھا، وہ بنتا کیسے میں آپ کو بتا دیتی ہوں. قبیلہ ہے نا، آپ جی اس کو بنا کے بھی اس طرح لے سکتے ہیں، لیکن میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کو ڈائریکٹلی آپ فیلا کے وزن پہ لے لیں. جو بھی اجوف آپ کا آئے گا، اجوف یا ہی آئے گا. جیسے با یا ہو نا، عین ہو، تو اس میں کیا بن جائے گا؟ بی آ بن جائے گا نا. مجہول کیا بنے گا؟ بی آ. بی آ بن جائے گا، یعنی یہ بن جائے گا آپ کا فیلا کے وزن پہ. تو وہ آسان ہے نا پھر، بجائے اس کے کہ آپ اس کو کریں. ٹھیک ہے، اس کو کیا کریں گے آپ؟ اس کی حرکت کو پیچھے کریں گے نا، ایسے جی ہی کرتے ہیں نا. اب یہ کیا ہاں پیچھے زیر آ گئی، تو وہ کو آپ کیا کریں گے؟ اس کے مطابق جو حرکت کے مطابق یا عرب سے چینج کریں تو فیلا بن جائے گا. ہم، بجائے اس سارا چکر کرنے کے آپ اس کو سیدھا فیلا کے وزن پہ بنا لیں. جو بھی آپ کا اجوف واوی ہوگا یا یائی ہوگا اس کا فیلا کے وزن پہ آ جائے گا. اسی طرح مضارع کا جو ہے وہ یفالو کے وزن پہ آ جاتا ہے. اگر آپ وزن یاد رکھ لیں یفالو، تو یقالو کیا ہوتا ہے؟ یقالو کہا جاتا ہے نا. یقالو قرآن مجید میں یقالو کا لفظ ہوتا ہے نا، مجہول. تو یہ آپ کا یقالو جو ہے یفالو کا وزن ہے. تو بجائے اس میں آپ سارے روٹ ورڈ ڈالیں اور سب کریں، وہ کرنے کے بجائے آپ یفالو کے وزن پہ اس کو چینج کر دیں. مثلا کاف و لام ہے نا، اب کاف و لام کو آپ یفالو کے وزن پہ ڈال دیں تو کیا بنے گا؟ سیدھا ڈال دیں، یہ کیا بنے گا؟ یقالو بن جائے گا. بجائے آپ اس کے کریں یا پھر واو کو الف میں چینج کریں یہاں پہ تو یقالو بنائیں، تو آپ یفالو کے وزن پہ ڈال دیں. تو اس طریقے سے یہ آپ کا مجہول بن جائے. تو یہ میں نے اس کو تھوڑا سا ایکسٹرا بتا دیا. اب یہاں پہ صرف آپ کو کیا کرنا ہے کہ پھر اس کو آپ نے، کیونکہ یہ تو معروف فعل ہے نا سارے، جی شاید اسی میں آپ کو بتا دیں آگے اور آپ کو سمجھ بھی آ جائے گی میں نے جو باتیں کی ہیں. تو اس میں آپ نے صرف یہ سارے معروف فعل ہیں. کیونکہ جی معروف کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ معروف تو سارے ہی ہوتے ہیں، مجہول بنانا ہے. معروف کا مطلب یہاں پہ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہیلدی لیٹر ہیں سارے میں. یہ آپ کا بنا یبنی ہے نا، تو یہ ابنی بن جائے گا. اس کا مجہول تو بنی یا بنے گا نا، لیکن اگر جی فعل امر بنانا ہے تو پھر یہ یا گر جائے گی. تو اگر آپ نے مجہول بنانا ہے تو بنی یا بن جائے گا، جیسے آپ نے اوپر والے بنائے ہیں سارے. جی لیکن جب اجوف ہوگا، دیکھیں یہ ناقص ابھی، یہ جو ہے نا یہ بھی معطل فعل ہے، اور بھی ہوں گے شاید. یہ معطل فعل ہے لیکن اجوف نہیں ہے. اگر اجوف ہوگا تو اس کا وزن میں نے فیلا اور یفالو بتایا. اجوف یا ہی ہو یا اجوف نہ ہم، ہو،
वावी बाकी हो। फुइला के वजन पे होंगे। हाँ, बाकी जो होंगे ना वो बन जाते हैं, उनको कोई जरूरत नहीं होती कि फीला के वजन जी पे डालने से, सिर्फ वो मैंने एक आसानी के लिए बता दिया आपको। जी। अभी यहाँ पे देखें वलदा, वलदा तो ये क्या वुलिदा बनेगा, बुनीदा बन जाएगा। ये क्या बन जाएगा, वजदा वुजिदा मुजिदा बन जाएगा। जेर आ जाएगी। हम्म, सअला सुइला हम्म, कोरिया, क़राआ कुरिआ। कोरिया बन जाएगा। ठीक है, तो जी अब आपने मुजारे का भी इसी तरह बनाना है। ठीक है, जी मुजारे में क्या है, वो यही सब ऊपर बता रहे हैं। ठीक है, लाहिज जी। अन्नल फेलल मुदारे अल मबनी लिल मजूली युदम्मु अव्वलहु। सबसे पहले तो उसको क्या किया जाएगा, दम्मा दिया जाएगा, दिया और फिर युफ्तहु फतह माँ दी कबला जाएगी, मा आखिरी कबला आखिरी सेकंड लास्ट लेटर नहवु पे यक्तुबु युक्तबु हो जाएगा। युक्तबु। जी सबसे पहले आपने अलामत मुजारे को पेश लगाई, फिर सेकंड लास्ट लेटर को, वो जो आपने कहते हैं ना आखिरी को छोड़ेंगे नहीं, पहले को जी जी आखिरी को जी। छेड़ेंगे, वो सारा भी जरूरत नहीं है। बस आप दो स्टेप में देख लें, पहले को आप ये कर लें और आखिरी को आपने क्या, आखिरी को तो कुछ करना ही नहीं, सेकंड सेकंड लास्ट लास्ट को को आप लेटर। जबर देनी है। लेकिन ये तो छोटा फेल है ना, जब बड़े फेल होते हैं तो फिर वो 3 स्टेप्स आपको याद होने चाहिए। मसलन बाब इस्तफ अला है, यस्तफ इलू, अब उससे आपने इस्तफ अला से या यस्तफ इलू से अगर आपने बनाना है मजहूर, तो फिर आपको स्टेप्स आने चाहिए। ठीक है, फिर जी आसानी रहती है, यहाँ पे तो मुश्किल नहीं। अब ये वाली जैसे यशरबू है, तो ये तो यशरबु से मालूम फेल है ना, मारूफ है ना, जी अरबी में इसको मालूम युशरबु। है, तो यशरबू हो जाएगा। ये सब आप बना लेंगे, इस जो मुश्किल जी है वो कर लेते हैं। यस अलू का क्या होगा, युस युसा युस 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 अलू, आलू युस युस अलू आलू। युस अलू हो जाएगा। युस अलू को आप इस तरह दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं। या खुजू का क्या बनेगा, यू खजू। यू खजू। अब यू खजू जब बनेगा, आप पेश लगाएंगे तो फिर हमजा तो नहीं रहेगा ना, आगे वो आ जी जाएगी, तो ये थोड़ा सा ख्याल रखना। जी यू खजू जब बनाएंगे ना, मजहूल बनाते हुए आपका यू खजू इस तरह लिखा जाएगा, क्योंकि वाव को यहाँ पर आपने, ये इससे पहले जबर थी तो आपने हमजा की कुर्सी दी थी ना, जी। लेकिन जब वाव आएगा, जब पेश आ पेश जाएगी तब आएगा तो से वाव। वाव, तो ये आपका यू खजू, यू नहीं होगा बल्कि यू खजू होगा, इसके ऊपर हमजा भी होगा, यू खजू बन जाएगा। स्टेप्स वही है, युफला जी हो, यशरा हो। अच्छा, इसमें क्या हो गया, यबनी में, यबनी में यबनी वो में युबना, जुब जुबना युबना हो जाएगा। यलिदु यू और युलदु। यूलादु, ये मजहूल है, सही है ना। जी और इसमें पहले आपने वही किया, ये मुजारे था, यलिदु था। अच्छा, अब जी देखिए, ये जो वो आपने यहाँ पे गिरा दी ना, ये बात स्टेप बहुत याद रखना है कि जब भी मिसाल वावी आता है ना, तो उसका मुजारे बनाते हुए वो गिर जाता है, वजदा यजिदु, कहाँ गया वो, खत्म हो गया ना, है ना। इसी जी तरह वलदा यालिदु, इसी तरह और भी बहुत सारे होते हैं, बरसा यारिसु। लेकिन जब मजहूल बनाते हैं तो वो वाव वापस आ जाती है, क्योंकि पेश आ जाता है ना शुरू में, जी। तो वो वाव फिर जो हमें होती है वो वापस लानी पड़ती है, जो हमने गिराई हुई होती है। अब यहाँ पे आपने वाव गिराई थी, वलदा यालिदु आपने किया, हम्म, मुजारे बनाया सिंपल, तो आपने वाव गिरा दी। अब जब मजहूल बनाएंगी तो यहाँ पे पेश लगाएंगी, तो अब आपने क्या करना है, वो वाव वापस लाना है। युल युलदु। हम्म, व वरसा, बरसा यारिसु होता है ना, बारिशा होता है, बाप सामिया से, ये बाब, ये जो है ना, ये आप इसको याद रखें, ये बाब हसीबा से है, ये फेल वरिसा यरिसु। ठीक है, या रिसु, थोड़ी इसमें आते हैं बाब हसीबा में, लेकिन ये वाला फेल इसी में आता है, यरिसु। दोनों तरफ जेर आ रही ना, वरिसा यरिसु। हम्म, अब इसका यहाँ पर आपने वो गिरा दिया, लेकिन जब मजहूल बनाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, यू युरसु। यूरेसु। हमजा नहीं लगाना अब यहाँ पे, क्योंकि इसमें हमजा आया ही जी नहीं, वो तो अफजा में आया था इसलिए हमने लगाया था ना। हम्म, अब तो आपने सिंपल वॉइल लानी है ना वापस, तो यूरेसु हो जाएगा। बात समझ आ रही है आप लोगों को, जी जी। तो ये बॉ वापस आ गई मजहूल में। युरसु। यूरेसु, सॉरी। ठीक है,
اب یہ زیر جو تھی یہ زبر میں چینج ہو گئی کیونکہ آپ کا مجہول بن گیا. صحیح ہے. جی اسی طرح وجد یجد کیا بن جائے گا؟ یوجد. یوجدو یوجدو بن جائے گا. تو یزنو سے یوزنو. یہ آپ ساتھ ساتھ لسان القرآن بھی کر رہے ہیں نا، ریویژن جی ڈبل ہو رہا ہے ہمارے لیے. اچھا یہ کیا ہے؟ یکوی. یکوی جو ہوتا ہے اس کا ماضی کیا ہوتا ہے؟ کاف و یا، اس کا روٹ ورڈ ہوتا ہے. قبائل. کوا یکوی ہوتا ہے نا. جی کوا یا ہوتا ہے لیکن یا زبر ایکسیپٹ نہیں کرتی تو اس کو الف میں چینج کر دیتے ہیں، تو یہاں پہ پھر کھڑی زبر آ جاتی. بلکہ اس کو لگائیں نہ لگائیں پڑھنا کوا یا آپ نے. اور جی یکوی کیا ہو جائے گا؟ یہ آپ کا مضارع ہو جائے گا. باپ کون سا بن گیا؟ ضربا یضرب. اب یکوی جو ہے یہ مضارع ہے آپ کا، اس کو آپ نے مجہول میں چینج کرنا ہے. کیا بنے گا؟ یقوا. یقوا بن جائے گا. یقوا. یہاں پہ زبر آئے گی نا جی سیکنڈ لاسٹ ڈیٹ پہ، تو اس کو یقوا پڑھا جائے گا. کھڑی یا سے زبر بھی لکھ سکتے ہیں. کھڑی زبر بھی لکھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، لیکن اگر نہ لکھیں تو اس پر پڑھنا تو ہے اپنے ٹھیک. کو. تو کچھ مصحف میں لکھی ہوتی ہے، کچھ میں ایسے ہی ہوتے ہیں. یقوا بھی کر سکتے ہیں. تو یہ آپ کا مجہول بن گیا. ید او. اب اس سے ید کیا؟ آ اسی طرح ہو جائے گا. نہ وہ نہیں، اب اس کو دیکھیں نا. ید. اچھا ید آ. اس کو زبر دینی ہے. اور اس کو زبر دی تو زبر کے بعد ہمارا واو ہے نا. جی یا لے آئیں گے پھر یا کیوں وزن کے لائیں؟ لحاظ سے. کیوں لائیں؟ یا. ید وہ ہے نا. ہم، لاجک ہونی چاہیے نا، کوئی بات کی ایسی تو نہیں ہے کہ کچھ کرنا ہے. تو یہ واو ہے، واو سے پہلے پیش ہو، واو پہ بھی پیش ہو تو ہم اس کو ساکن کر دیتے ہیں. تو یہ ید او بن گیا نا. ٹھیک ہے. اب جب زبر آ گئی تو اس کو یا میں کیوں چینج کر رہے ہیں؟ الف میں کرنا چاہیے. یہ رول ہے نا، یہ رول ہے. جب وہ چوتھی یا تیسری جگہ پہ آ جاتی ہے تو وہ یا میں چینج ہو جاتی ہے. یہ چوتھی جگہ پہ وہ آ گئی نا آپ کی، یہ رول ہے. ہم، یہ پہلے پتہ نہیں میں نے بتایا کہ نہیں، لیکن نہیں. ناقص کا رول ہے یہ. اگر وہ آپ کی تیسری یا چوتھی جگہ پہ آتی ہے تو وہ کس میں چینج ہو جاتی ہے؟ وہ یا میں چینج ہو جاتی ہے. اس لیے یہ ایسا ہو رہا ہے. یہ ناقص کا رول ہے. یہ ناقص ہے نا فعل. جی دال عین وہ ناقص ہے. فعل ناقص ہے نا. جی یہ وہ نہ سمجھے جیسے کانا وغیرہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یہ والا فعل ناقص اس لیے ہے کہ اس کا لام کلمے میں حرف علت آ رہا ہے. ہم، معطل فعل ہے نا، یہ علت والا ہے نا، اس حرف علت آیا ہے. جی تو اب یہ اس کا رول یہ ہے کہ اگر چوتھی جگہ پہ، ٹھیک ہے، آپ کا ابھی چوتھی پہ دیکھنا، جب کوئی مثال آئے گی تو تیسری کی بتا دوں گی. چوتھی یا پانچویں جگہ پہ اگر آپ کا وہ آ جاتا ہے، بعض دفعہ پانچویں جگہ پہ آ جاتا ہے، اس وہ کو آپ نے یا میں چینج کرنا. یہ رول ہے، اس کو لکھ لینا یہاں پہ جی بک میں ہی جی اپنے. اچھا باقی تو اتنا کوئی نہیں ہوا. یہاں پہ یہ والا رول آپ نے یاد رکھنا ہے. صحیح ہے کہ جی. وہ جو وہ گرایا تھا وہ واپس آئے گا. ہم، یزنو میں کیا ہوگا؟ وزن یزنو. ہاں، ٹھیک ہے. تو ابھی آپ یوزنو. نے یوزن ہو جائے گا کیونکہ آپ نے جب یہاں پہ پیش لگایا مجہول بنانے کے لیے، تو آپ کو جب تک حمزہ نہ ہو نا تو یہاں واو پہ حمزہ نہ لگائیں، صرف سکون لگائیں. یوزنو پڑھا جائے گا. اس میں جھٹکا آتا ہے، وہ یو خزو ہے. یہ یوزنو ہے. تو یہ آپ کا مجہول بن گیا. سب کو سمجھ آ رہی ہے؟ جتنے لوگ ہیں ماشاءاللہ. ٹھیک ہے. جی تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے اگلے والے میں؟ لاحظ انا. لاحظ ان باب المثال لا تحذف في المضارع المبني للمجهول. انا واول مثالی لا، تو یہ اب آپ نے ذہن میں رکھنا ہے نا، یاد رکھنا ہے نا اس کو، کہ واول مثالی جو ہے لا تحذف فی المضارع مبنی للمجهول واپس آ جاتی ہے. یہی تو میں نے سمجھایا. جی مثال واوی کا مظاہرہ. ٹھیک ہے. تو ذہن میں کیا رکھنا ہے؟ اب یہ انا مڈل مس- میں آ گیا نا، تو یہ پورے جی جملے کے ساتھ مل کے تو یہ اس کا مفعول بن جائے گا. لاحظ
ठीक है, लाहिज का मफूल बनेगा। आगे चलते हैं, यहाँ पे देखते हैं क्या हो रहा है। तअम्मलिल, यहाँ पे सुकून आ गया ना, अमसलता जेर लगा जी। के बोला, आतियता, तो क्या है? Examine the following examples. فهمت الطلاب الدرس. हम्म, ये तो सिंपल सेंटेंस है फिल मारूफ का। अब, तालिब इल्मों ने सबक को समझ लिया। हम्म, तो इसका होगा फाहिमा से फोहिमा, और अत्तलाबु जो फाइल है, उसको स्किप कर देंगे और मफूल जो है उसको नाइबुल फाइल बना लेंगे। तो ये फोहिमत दरसु। जब ये मजहूल आएगा तो उसके आगे फाइल नहीं लिखना, जी बल्कि मफूल को फाइल, नाइब फाइल बना के जी। लाना। तो इस ये फतहल खत्म। जी। फतहल अब्वाबुल फतहुल बबाबुल बाबा। हम्म, बवाब क्या होता है? बाप तो दरवाज पढ़ा है, बाप भी पढ़ा बाप है ना, दरवाजे, हाँ। क्या है ये? वो बाप का नहीं पता। बवाब होता है चौकीदार। अच्छा। चौकीदार ने खोला, क्या खोला? दरवाजा खोला। दरवाजा। तो ये फाइल हो गया, खोलने वाला ठीक। बवाब चौकीदार, और हम्म, ये दरवाजा हो गया। अब आपने जी। इसको निकाल देना, उसको फूतिहा तो कर देना, और फुतिहल इसको बाबू बाबू कर दरवाजा देना। खुला गया। खोला गया। इसी तरह यहाँ पे क्या है? सारी सारिकल इसको निकालेंगे, नफ्स। इसको नाइफ फाइल बनाएंगे, तो ये फेल चेंज होगा ना। ये हो जाएगा सोरी का, और आगे साअताहु से साअतुहु हो जाएगा। तो हम्म, सात घड़ी जो है मोनस है, इसलिए सोरी कत आया है, फेल मोनस। हाँ, ये फिर घड़ी आया है तो इसलिए। जी। यहाँ पर इसका मतलब क्या है, मुझे बताएं, अ, साअतुहु का क्या मतलब है? उसकी घड़ी। उसकी घड़ी। ये थोड़ा गलती से लिखा हुआ है ये। हम्म, यहाँ पे भी हु होना चाहिए, साअतुहु होना चाहिए, और यहाँ पे साअतु ही होगा, ठीक है। यहाँ पे ये जी। फाइल था और ये मफूल था। अब आपने इसको ना, इसको आपने नायब फाइल बनाना है, जी। मुजाफ को। मफूल। मुजाफ कह आप चेंज करेंगे, ठीक है, उसको आपने नायब फाइल बनाना है। वो साअता था, अब मैं साअतु हो जाएगा। साअतु हो जाएगा। तो ये मैं इसका करूं। करें। शुक्र है कोई अ, बोला है। य- यफ्तहु तुजारु दुकानी दुकाकीनल आना। दकाकी अ, नल आना, दकाकी, दुकान की जमा है नल। ना। जी। हम्म, तो ये तो है फेल मुदारे मारूफ है ये। हम्म, इधर दुकानदारों ने नहीं, ताजरों ने दुकानें खोली। हम्म, ठीक है। अ, देखिए, यफ्ताऊ का मतलब है खोली नहीं, बोलते हैं। मुजारे है ना। जी जी। मुजारे प्रेजेंट में तर्जमा करना है ना। तो जार, और ये खोलते हैं, कौन खोलते हैं? बिजनेसमैन खोलते हैं, या खोल रहे हैं, क्योंकि अल आना आ गया ना, ठीक जी। है। अब तो ये आपका अब फिर खोल रहे हैं, अभी खोल रहे हैं दुकानें, ठीक है, दुकानें। अभी। तो वर्ड टू वर्ड इसका ट्रांसलेशन, खोलते हैं, तो जब भी ये आएगा तो माजी में तर्जुमा नहीं करना। अब क्या हो गया? मजहूल बन गया। तुफ्तहु दुकाकीनुल आना। तकाकीनु। दुकान दुकाकीनु दुकानें खोली, अभी दुकानें खोली गई। ये हम्म, हो जाएगा, नहीं खोली जाएंगी ना। खोली तर्जुमे में गए। गड़बड़ हो। हाँ, क्या कहना, खोली गई दुकानें, नहीं क्या ये तो करेंगे फिर? ये दुकानें अब मुदारे। खुली हैं। नहीं नहीं, ये इसका तर्जुमा, खोली गई दुकानें अभी, ये तर्जुमा होगा। अच्छा, इसका खोले, चेंज हो जाएगा अब, हाँ, ये खोली जाती हैं, वो खोली जाती हैं, तो यहाँ पे क्या होगा बताइए तर्जुमा? खोली खोली जाती गई। हैं, खोली ओ जाती हैं दुकान। अच्छा। अब यहाँ पे देखें, दुकानें खोली जा रही हैं, तर्जुमा है ना यहाँ पे। तो यहाँ पे जी जी क्या होगा? यहाँ पे भी अभी की बात हो रही है ना। जी। यहाँ पे ये वाला गायब कर देंगे ना, तो जार यहाँ पे, ठीक है। अब ये जी हमें नहीं पता जी। कौन खोल रहे हैं, तो हम तर्जुमा क्या करेंगे? दुकानें तो हम खोली करेंगे जा रही हैं, दुकानें खोली जा रही हैं अभी।
اچھا اچھا سمجھ آ گئی. تجار کو نکال دیا نا ہم نے اس لیے. تجار کو نکال اچھا. دیا. تو اب اس کو نائب فائل بنائیں گے. ٹھیک ہے, تو کیا ہو جائے گا, دکانیں اہ، کھولی جا رہی ہیں, کھولی جا رہی ہیں, کون کھول رہا ہے یہ نہیں پتا. یہاں تو تجار ہم، کھول رہے تھے نا, تو یہاں پہ کھولنے والے کا نہیں پتا. تو ابھی دکانیں کھولی جا رہی ہیں, دکانیں ابھی, ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن. ہم، ذرا یہ ڈیفیکلٹ لگتا ہے جب ہم ترجمہ کرتے ہیں نا تو اس میں تھوڑی گڑبڑ اس کی. ہاں, تو فائل کو نکال دیا کریں نا, فائل کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہم، اور جو جی اس کو ہوتا ہے اس کو نائب فائل بنائیں, ترجمہ ہو جاتا ہے, تھوڑا سا الفاظ بدلی کرنے پڑتے ہیں. یہاں پر کھولی تو اب جاتی ہیں, اور یہاں پہ کھولی کیا کریں گے, یہاں پہ کھولتے, جا یہاں پہ کھولتے ہیں, کھول رہے ہیں بزنس مین اب دکانیں ابھی. ٹھیک ہے نا, ابھی. اب یہاں پہ کیا ہو جائے گا, کھولی جا رہی ہیں دکانیں ابھی. ہم، ابھی ٹھیک ہے. ہاں صحیح ہے تو نا, اس یہ کو تھوڑا سوچنا پڑتا ہے نا, ہر چیز ایزی نہیں دک- ہوتی, کچھ چیزیں چک پیز ہوتی ہیں, ان ہم، کو کرنا پڑتا ہے. جی تو یہ ترجمہ ہوتا ہے پھر. تو اس میں پھر آپ اہ، اس کو نائب فائل کہیں گے, فائل نہیں کہیں گے. ٹھیک ہے, ہم، جی. اچھا آگے چلیں. بعد بناء الفعل للمجهول يحذف الفاعل. فائل کو حذف کہ کر دیا فاعل جاتا ہے. فعل حذف کر دیا مجہول جاتا ہے. بنانے کے, جب فعل مجہول بنا لیتے ہیں تو اس کے بعد بنائی کا مطلب بنانا. ابن, ہم، ابنی ہوتا ہے بناؤ. ایک ہوتا ہے ابن بیٹا, اور ایک ہوتا ہے بنا یبنی. ٹھیک ہے, اس سے آپ کا ابنی جو بنتا ہے نا وہ فعل امر بنتا ہے. تو یہاں پر ہم، بنا مصدر ہے نا, بنا ان, بنا یبنی سے بنا ان جو ہے یہ مصدر ہے, تو یہ مضاف بن گیا, بلکہ یہ ڈبل رول کر رہا ہے, اس کا مضاف الیہ بن رہا ہے اور اس والے کا مضاف بن رہا ہے. تو بعد ہم، بنا الفعل للمجهول يحذف الفاعل, فاعل کو حذف کر دیا جاتا ہے. وَيَحِلُّ مفعول لو آیا نا, وَيُحِلُّ المفعول بِهِ. ٹھیک ہے, اور رکھا جاتا ہے یا لایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, مفعول بھی محلہ, اس کی جگہ پہ, مرفوعا ویسمى نائب الفاعل, اس کو مرفوع بنا کے لایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور نام دیا جی جاتا ہے اس کو, یسمى کا مطلب نام دیا جاتا ہے, مجہول ہے نا یسمى بھی. ٹھیک ہے, نام دیا جاتا ہے نائب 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 الفاعل, کیونکہ اس کا یہ مفعول بن رہا ہے نا, تو زبر آئی. ویسے تو نائب الفاعل ہے, لیکن جملے میں جب چیزیں یوز ہوتی ہیں نا, دیکھیں نارملی جو مضاف ہوتا ہے اس پہ پیش آتی ہے, لیکن جب اس کو جملے میں یوز کرتے ہیں تو پھر اس کے مضاف کی حرکت چینج ہوتی ہے, اکارڈنگ ٹو کیسے یوز ہو رہا ہے, فاعل بن رہا ہے, مفعول بن رہا ہے, مجرور بن رہا ہے, تو اس کی حرکت پھر چینج ہوتی ہے. اگر باہر بناتے ہیں تو وہ کتاب اللہ, رسول اللہ, بیت اللہ پیش ہی آ رہی ہے نا, جی لیکن جیسے ہی جملے میں لائیں گے اس سے پیچھے حرف جر آئے جو مجرور ہو جائے گا, زبر آئے گی, مفعول بنے گا تو زبر آ جائے گی, جیسے یہاں پہ. تو یہ بات ہے. اب دیکھیں ابنی آ گیا, اب ابنی فعل امر ہے, بنا یبنی سے تبنی بنتا ہے, اور تبنی سے جب فعل امر بناتے ہیں تو وہ کیا بنتا ہے, ابن تبنی. ابن اب بتائیں, اس کو ابنی گرائیں گے, اس کو گرائیں گے, اور حمزہ لگائیں گے, اور حمزہ کو کیا دیں گے, زیر دیں گے. ٹھیک ہے, کیونکہ زیر ہی آتی ہے نا ہمیشہ, تو ابنی بن جائے گا. صحیح ہے. ابن الافعال في الجملة الآتية للمجهول. ہم، Change the verb in each of the following sentences to passive voice. يشرح المدرس ہم، مدرس الدرس مرتين. ہم. یہ تو اب اس کو مجہول بنانا نا ہم نے, اس کو, یہ تو معروف ہے نا, یہ معروف ہے یا معلوم. معلوم اور یہ معروف کا مطلب ایک ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, معلوم کیوں کہتے ہیں اچھا کہ فائل معلوم ہوتا ہے, معروف کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ فائل نون ہوتا ہے نا, جی تو اس لیے اس کو معلوم جی اور جی معروف دونوں کہہ دیتے ہیں. اور چونکہ ماضی یا تو وہ جو ہوتا ہے مبنی ہوتا ہے, اب اس میں انہوں نے جی مبنی کا لفظ یوز نہیں کیا, کیونکہ یہ مضارع ابھی کر رہے ہیں ہم. ماضی سارے کر مبنی رہے ہوتا ہیں ہے تو مبنی للمجہول, مبنی للمعروف کہہ دیتے ہیں. صحیح ہے. اب جی یہاں پر جی. کیا ہے, یشرع المدرس الدرس مرتین, اس کا پہلے ترجمہ کریں یا پھر دوسرے والے کا بھی ترجمہ کریں. ٹیچر ٹیچر نے ٹیچر ایکسپلین کر رہے ہیں درس کو ایک دوسری دفعہ.
दूसरी दफा। तो यशरऊ टीचर जो है वो एक्सप्लेन कर रहा है सबक को दो मर कर रहा है तो दूसरी मर्तबा, ठीक है। जी अब यहाँ पे क्या होगा, युशरहु अल मुदरी, युशरहु जब करेंगे तो इसको गिरा देंगे और अदरसु को ले आएंगे ना। और जी मैं एक जी करके आपको बता रही हूँ, इसको जब चेंज करेंगी मजहूल में तो ये खत्म हो जाएगा, तभी तो मजहूल बनेगा और युशरहु। और इसको आप दमा युश दे देंगी और तर्जमा क्या हो जाएगा। अ, दर्स को एक्सप्लेन किया गया दो मर्तबा। दो मरतबा, ठीक है। ठीक ये है, हाँ बस ठीक है, और क्या किया क्योंकि गया। पहले तो हमने टीचर का नाम लिया था ना, तो अभी नाम टीचर, नहीं लेना उन। टीचर का नाम नहीं लेना जी बल्कि दर्स को एक्सप्लेन। तो देखिए को के तर्जमे से पता चल रहा है कि ये पहले मफूल था। अब इसको दम, जी इसको फाइल नहीं बनाना आपने कि युशराउ भी कहें और दरसु को फाइल भी बना दो, दो काम नहीं हो नाइबुल सकते। नाइबुल फाइल। अच्छा आगे क्या है। मा सलबल यहूदुल मसीहा, अ, अ, ईसा अलैहिस्सलाम को हम्म, यहूदियों ने सूली चढ़ाया क्रूसीफाई नहीं। नहीं किया, हाँ, ठीक है। तो नहीं सही है। किया। अब आप इसको ये अ, माजी है ना, ये माजी है। नहीं सूली चढ़ाया यहूद ने मसीह अलैहिस्सलाम को, ठीक है, सही है ना। जी अच्छा अब आपने जी क्या करना है, माँ को तो रहने देंगी, अब इसको क्या करेंगी आप, सूली सूलीबा। सूली, सूलीबा इसको निकाल देंगे, ठीक है। सूलीबा जी अल अल मसीह, मसीहु हम्म, हु हु अल कर देंगे। मसीह कर देंगे, ठीक है। जी, तो अगला कर लेंगे। तो अभी इसको इसका तर्जुमा क्या होगा? अच्छा आपने नहीं बता। नहीं सूली चढ़ाए गए मसीह अलैहिस्सलाम, जी सूली अभी चढ़ाए नंबर गए कौन, हम्म, मसीह। ये मसीह। तर्जुमा। तो ये आपका नाइफ यक फाइल है। जी यकराउल तुल्ला अत्तालिबुल दरसा बिसौती आलिन। हम्म, तालिब इल्म तालिब इल्म ने दर्स को पढ़ा ऊंची हम्म, आवाज में। ऊंची आवाज। तो अब क्या है ये, अ, युग यक कर, ये तो मारूफ है ना, फेल मुदारे मारूफ। तो अभी इसको बनाएंगे युक युक्राउ युग राहु, इसको निकाल अदरसु। दो। अदरसु, हाँ, पढ़ा, पढ़ा जाता है सौत सबक ऊंची आवाज, पढ़ा जाता है, क्योंकि ये क्या है, हाल है, वो है ना। फेल मजहूल। ये मुजारे है ना। जी हम्म, मुदारे मजहूल है। हाँ पढ़ा जाता है सबक। ओ माय गॉड। आप लोग हैं मेरे साथ, आवाज आ रही है, शेयरिंग करूं दोबारा। अस्सलाम वालेकुम, हेलो।